سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا حبیب سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا حشر میں سب کے کنارے امتی کے دم کو مارے حشر میں پہلے ہیں صدیق اکبر نائب اصحاب سرور پہلے ہیں صدیق اکبر پھر عمر عثمان و حیدر پھر عمر عثمان و حیدر بھیجیے سلام سلام علیکا یا رسول سلام